بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے استاد محترم امیر المجاہدین شیخ الحدیث و تفسیر فنا فی الرسول یادگار سلف عاشق رسول محافظ ناموس رسالت محافظ ختم نبوت الحافظ القاری حضرت علامہ مولانا خادم حسین رضوی علیہ الرحمہ ایک دفعہ نور حمزہ میں تشریف لائے، دور حدیث کے طلباء کو فیض دیا۔ ہم نے بھی ایک طالب علم کی حیثیت سے ان سے فیض لیا۔ حضرت نے طلباء کی تربیت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، مطالعہ کیا کرو، محنت کیا کرو۔ میں نے دور حدیث کس طرح پڑھا، آپ نے اس کا ذکر فرمایا۔ میرا خیال ہے کہ اس وقت امیر المجاہدین کی عمر مبارک 19 سال تھی جب آپ نظامیہ میں لاہور میں دور حدیث پڑھ رہے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ میرے مطالعے کا یہ عالم تھا کہ میں فجر کے بعد مطالعہ کرتا، کلاس تک مطالعہ جاری ہوتا، پھر ہماری کلاس ظہر تک چلتی، پھر ظہر کے بعد میرا مطالعہ ہوتا جو عصر تک جاری رہتا۔ آپ نے فرمایا کہ مغرب کے بعد بھی مطالعہ ہوتا، عشاء کے بعد جب میں مطالعے کے لیے بیٹھتا تو ایسا محو ہو جاتا کہ مجھے ہوش نہ ہوتا، میں حدیث کے نور میں گم ہوتا، یہاں تک کہ فجر کی اذان ہو جاتی۔ آپ نے فرمایا میں دور حدیث کی تمام کتابوں کی عبارات نکالتا، حاشیہ پڑھتا، شروحات پڑھتا، اور ایسا اس میں لطف آتا کہ میں اس لطف میں اور نور میں گم ہو جاتا۔ آپ نے فرمایا کہ میرے استاد محترم مفتی اعظم پاکستان مفتی عبد القیوم ہزاروی علیہ الرحمہ، آپ کے سامنے عبارت پڑھنا ایک طالب علم کے لیے بڑا مشکل معاملہ تھا، کیونکہ آپ غلطی برداشت نہیں فرماتے تھے، سختی فرماتے تھے۔ آپ فرماتے ہیں یہ میری سعادت ہے کہ میری عبارت پڑھنے سے وہ بہت خوش تھے، پورے سال اکثر کتابوں کی اکثر عبارات میں نے پڑھی۔ آپ نے طلبہ کو درس دیا اور فرمایا کہ علم کی قدر کرو، وقت کی قدر کرو، اور علم سے محبت کرو، اور اس کے حصول کے لیے کوششیں کرو۔ اللہ تعالیٰ امیر المجاہدین کے صدقے میں ہمیں بھی علم کا ذوق عطا فرمائے۔ ہم بھی طالب علم ہیں، زندگی مختصر ہے، اس مختصر زندگی میں جو وقت باقی ہے اللہ ہمیں اس وقت کی قدر نصیب فرمائے، اور ہم سب کو علم دین کے حصول کا شوق عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔